محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استقبال ہے آپ کا ایم بی نیوز کے اسٹوڈیو میں، اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم بی نیوز کی فٹافٹ خبریں. حضرت مولانا ملا اقبال صاحب رحمہ اللہ کی رحلت کے بعد صدر جامعہ کا عمل میں آیا انتخاب، مولانا عبدالعلیم قاسمی بنائے گئے صدر. بیندور میں غرق ہوئی کشتی کے بعد لاپتہ ہوئے چاروں ماہی گیروں کی لاشیں ہوئی برآمد. تیز بارش کی وجہ سے اٹھنے والی طوفانی موجوں کی زد میں آ کر چار دن قبل چاروں ہوئے تھے غرق. بنگلور تشدد معاملے کی جانچ ایس آئی ٹی کی گئی، حوالے متاثرہ علاقے کے رکن اسمبلی اکھنڈ سری نواس نے سی بی آئی جانچ کا کیا تھا مطالبہ. امیت شاہ کی طبیعت پھر سے ہوئی ناساز، ایمس میں ہوئے داخل، چند دنوں قبل ہی کورونا سے صحت یاب ہو کر لوٹے تھے گھر. مدھیہ پردیش کی سرکاری نوکریوں کے لیے صرف ایم پی کے افراد ہی ہوں گے مستحق، جلد قانون سازی کا وزیر اعلیٰ شیوراج چوہان نے کیا اعلان. بنگلور تشدد سے متاثر علاقوں سے ہٹائی گئی پابندیاں، دکانیں کھولنے کی دی گئی اجازت، علاقے میں امتناعی احکامات رہیں گے برقرار. کرناٹک میں ایس ایس ایل سی ٹاپرز کو لیپ ٹاپ ملنے میں ہو سکتی ہے تاخیر، کورونا اور مالی بحران بتائے جا رہی ہے تاخیر کی وجہ، محکمہ تعلیم کی طرف سے جاری کیا گیا بیان. کانگریس نے بی جے پی پر کسا طنز، کہا سیاسی فائدے کے لیے بی جے پی مسلسل فیس بک پر پھیلا رہی ہے نفرت. فیس بک ہماری جمہوریت کو کر رہا ہے کمزور، نفرت اور گھن پھیلانے کے لیے ملک میں فیس بک اور واٹس ایپ کا ہو رہا ہے استعمال، کانگریس نے جاری کیا بیان. پارلیمانی کمیٹی کرے گی بی جے پی اور فیس بک دوستی کی جانچ، بی جے پی نے جتایا سخت اعتراض. جموں کشمیر میں بھی توہین آمیز باتیں پوسٹ کرنے کی وجہ سے جموں پولیس نے 3 افراد کو کیا گرفتار، آئی جی نے اس طرح کی ویڈیوز کو سرکولیٹ نہ کرنے کی عوام سے کی اپیل. شاہین باغ مظاہرین کے بی جے پی میں شامل ہونے کا بی جے پی نے کیا اعلان، خواتین مظاہرین نے اسے کیا انکار، شاہین باغ مظاہرین کو بدنام کرنے کی قرار دی سازش. کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی سرخیوں کے ساتھ، ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.